اس ویڈیو میں سورۃ النصر کا ترجمہ ہم سکھائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے. اذا کے معنی ہے جب, جاء کے معنی ہے آ جائے, نصر کے معنی ہے مدد اور اللہ کے معنی اللہ, نصر اللہ کے معنی ہے اللہ کی مدد, واو کے معنی اور الفتح کے معنی فتح. سب کو ملا کے ترجمہ کریں گے, جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا, اور آپ لوگوں کو دیکھ لے کہ وہ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. واو کے معنی اور رأيت کے معنی آپ دیکھ لے, الناس کے معنی لوگ, يدخلون کے معنی داخل ہو رہے ہیں, فی کے معنی میں, دین اللہ کے معنی اللہ کا دین, افواجہ کے معنی فوج در فوج. تو سب کو ملا کے ترجمہ کریں گے, اور آپ لوگوں کو دیکھ لے کہ وہ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا, تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ اس کی تسبیح کرے اور اس سے مغفرت طلب کرے, یقین جانے وہ بہت معاف کرنے والا ہے. فسبح, فا کے معنی پس, سبح کے معنی پاکی بیان کرے, بحمد کے اندر جو با ہے اس کے معنی ساتھ, حمد کے معنی تعریف, تو بحمد کے معنی ہوئے تعریف کے ساتھ, ربک کے معنی اپنے رب کی, واو کے معنی اور استغفر کے معنی مغفرت طلب کرے. انہ کانا, انہ کے معنی بے شک وہ, کان توابہ کے معنی بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے. تو سب کو ملا کے ترجمہ کریں گے, تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ اس کی تسبیح کرے اور اس سے مغفرت مانگے, یقین جانے وہ بہت معاف کرنے والا ہے.